رخ کرتے ہیں فیصل آباد کا، ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف عامر رضا سے۔ تحصیل تانتلیا والا، صوبائی پارلیمانی سیکرٹری برائے ماحولیات عادل پرویز گجر اور اسسٹنٹ کمشنر تانتلیا والا نعمان علی ڈوگر کا سہولت بازار کا دورہ۔ اس موقع پر عادل پرویز گجر نے مختلف چیزوں کے ریٹ چیک کیے اور عوام کو ہر ممکنہ ریلیف دینے کی ہدایات دیں۔ کرونا ٹائیگرز فورس کے رضاکار بھی عوام خدمت کے لیے پیش ہیں۔ اس موقع پر شہریوں نے حکومتی اقدامات کو سراہا اور اسسٹنٹ کمشنر تانتلیا والا سے اپیل کی کہ یہاں پر صاف پانی پینے کے لیے اور واش روم کی سہولیات کا مطالبہ کیا ہے۔